بکریاں بکرے جی زبردست مال لگا جی بکریاں شکریہ سب اور 6 جی بالکل فری کتنا نہیں مسیا رہا 5000 السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہو کتنے نے 5000 ہاں زبردست کیا رہے بھائی کیا قیمت ہے اس کی 38000 ہاں اور یہ 26000 بہترین جی ماشاء اللہ بہت زبردست مال ہے بکریاں بکرے جی بکریاں بکرے جی بڑے نسلدار لے لے گندل منڈی ہے جی کی قیمت ہے جی 1,40,000 جی نسل ہر قسم کے گوندہ منڈی کے السلام علیکم کیا حال ہے جی کی رکھے رہے جی کی کیے زمین اور ٹاپ ہاں زمین ٹاپ اللہ ہر چیز ہے نا پنسار نا ہر مال ہے زبردست یہ اچار چل رہا ہے جی کیڑا اچار ہے جی شکارپور والا اچار ہے جی شکارپور والا کس طرح کلو ہے 200 روپے کلو ہے 200 روپے کلو ہاں بہترین یہ سبزی والا دیسی اچار 100 روپے کلو اچھا یہ دیسی 100 روپے کس طرح ٹماٹر 250 نہیں تڑی ہاں زبردست 50 روپے پلیٹ یہ جی کباب کٹوا چل رہا ہے ارے ماشاء اللہ رونق لگی یہ کباب کیا جو ہے جی سستا ہوا کہ نہیں ہوں موسم گرم آئی ہے اللہ اللہ زبردست جو کباب چل رہا ہے جی گوندول نی منڈی جہاں کیا حال ہے ٹھیک ہو کہ مزے نہ کباب کیا اشارے سنگی نے پانڈو شڈیر تسنال سرمانا او تیری خیر اللہ بران کیا حال ہے جی ٹھیک ہو جی بہترین جی ماشاء اللہ کباب گوندولی منڈی ریاست مزے نہ ہے کباب او جی مہوراش جی کبوتر کتنے نا جی کوکڑ 5000 بہترین جی کبوتر گوش ہاں واہ ڈیر گھٹ گھٹ واہ زبردست کٹوا بھی ادھر چل رہا ہے جی گوندل منڈی جی اوکے جی گوندل منڈی تو اللہ حافظ